नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस की जानिब से नए मरहले का ऐलान कर दिया गया है, नए फेज का ऐलान कर दिया गया है और उनकी जानिब से प्रेसिजन गाइडेड वेपन्स हिजबुल्लाह की जानिब से जो उनका नंबर 1 हथियार है वो हिजबुल्लाह ने आज पहली बार इस्तेमाल कर दिया है और बताया है कि अब इस तरह के हमले इसराइल पर होंगे और आने वाले जो दिन हैं वो बहुत फैसला कुन होने जा रहे हैं। हिजबुल्लाह नेक्स्ट स्टेज के अंदर, एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस जो है वो नेक्स्ट स्टेज के अंदर दाखिल हो गई है। जो स्ट्राइकिंग ड्रोन्स हैं जो पहले इससे इस्तेमाल नहीं हुए पूरी जंग के अंदर, उनका जो इस्तेमाल है वो भी शुरू कर दिया गया है। खबरें ये सामने आ रही हैं कि लेबनान बॉर्डर पर हिजबुल्लाह ने आज कंफर्म किया 500 इजरायली फौजी जख्मी हुए हैं। 500 इजरायली फौजियों की कंफर्मेशन आज हिजबुल्लाह ने दी है। वहां पर दर्जनों टैंक्स, गाड़ियां तबाह हुई हैं और बताया जा रहा है कि किस तरह बॉर्डर के साथ साथ जो विलेजेस हैं उनमें घात लगाकर इजरायली फौज को वहां पर किस तरह से फंसाया जा रहा है और जो फिजाई हमले हैं वो किस तरह से जारी हैं। जो नया मंजरनामा बन रहा है आपके साथ ये सारी तफसीलात शेयर करेंगे। जो याहिया सिमर के हवाले से खबरें सामने आ रही है वो भी आपसे शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, याहिया सिमर के हवाले से अभी तक हमास की कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने नहीं आई है, उन्होंने कंफर्मेशन नहीं की है। दूसरी तरफ इसराइल ने कंफर्मेशन कर दी है और उन्होंने जो डीएनए या जो भी उन्होंने टेस्ट करने थे उनकी तरफ से 100% कंफर्म है। तो हम अभी हमास के जो स्टेटमेंट है उसके आने का इंतजार कर रहे हैं। देखिए, जो भी होगा, जो भी अगर वो शहीद हो गए हैं तो भी, अगर वो जिंदा है तो भी। देखिए, याहिया सिमर 1 साल तक नेटो बैक्ड कंट्री इसराइल के साथ लड़े हैं। यह कोई मामूली चीज नहीं है। नेटो का सारा वसाइल, नेटो का वेपन और नेटो की जितनी भी पार है वो सारी यहां पर इस्तेमाल होती रही है। तमाम मगरबी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने यहां पर अपना हिस्सा डाला है इस गजा की जेनोसाइड के अंदर और याहिया सिमर को ट्रैक करने में, हमास के दीगर लीडर्स को ट्रैक करने में तमाम मगरबी इंटेलिजेंस एजेंसीज यहां पर कोशिश करते रही हैं। लेकिन एक छोटे से इलाके में याहिया सिमर उनसे 1 साल तक जो है ना वो ट्रैक नहीं हो सके। तो याहिया सिमर जो है वो एक सही वॉरियर की तरह लड़े हैं नाज़रीन, और डिग्निटी के लिए डिफेंडिंग हिज लैंड एंड ऑनर ऑफ हिज पीपल। ठीक है, एक सही वॉरियर की तरह वो लड़े हैं और याहिया सिमर की नाज़रीन क़यादत के अंदर तारीख की सबसे बड़ी जंग इसराइल के खिलाफ लड़ी गई है। आज तक कोई कमांडर मिडिल ईस्ट का वो इसराइल के खिलाफ इस तरह की जंग नहीं लड़ सका है। तो याहिया सिमर की क़यादत के अंदर यह सबसे बड़ी जंग लड़ी गई है और इसराइल को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया गया याहिया सिमर की क़यादत के अंदर और इसराइल को बहुत कमजोर कर दिया गया है। याहिया सिमर की क़यादत के अंदर हजारों इजरायली फौजी मारे गए और जख्मी हुए, उनके हजारों ऑफिसर्स यहां पर मारे गए, कमांडर्स यहां पर मारे गए और जख्मी हुए। तो बहुत जबरदस्त जंग याहिया सिमर की क़यादत के अंदर लड़ी गई। और अब देखिए, जिस तरह इंटरनेशनल आइसोलेशन हुई, जिस तरह उन्होंने इमेज को मतलब जो सारा नैरेटिव था वेस्ट का उसको कन्फ्रंट करने में याहिया सिमर का किरदार था। 23 साल तक उन्होंने जेल के अंदर बैठकर मगरबी सोसाइटी को पढ़ा, इब्रानी जुबान सीखी, इजरायली सोसाइटी को पढ़ा, मीडिया किस तरह वर्क करता है उसको पढ़ा। ठीक है, और फिर उन्होंने क्या ये जबरदस्त जंग तमाम महाजों के ऊपर लड़ी है। आलमी सतह के ऊपर फलस्तीन का मुकदमा वो लेकर गए और दुनिया को बताया कौन जालिम है और कौन मजलूम है। और उन्होंने ये एस्टैब्लिश किया कि मिडिल ईस्ट और उसके बाद दुनिया आगे नहीं बढ़ सकती जब तक फलस्तीन का तनाज़ा हल ना हो जाए। यहां पर यह सारा खून खराबा करके कुछ दुनिया को हासिल ना होगा, बल्कि दुनिया आगे नहीं बढ़ सकती जब तक फलस्तीन का तनाज़ा हल नहीं हो जाता, जब तक फलस्तीन के लोगों को राइट्स नहीं मिल जाते। ये दुनिया को उन्होंने बावर करवाया, ये उनकी सबसे बड़ी जो है ना फतह है। और अगर वो इस वक्त जिंदा हैं तो उनकी क़यादत के अंदर ये जंग उसी तरह से जारी रहेगी और अगर वो शहीद हो गए हैं तो वो सुरखरू हुए और उनके बाद नए लीडर्स आएंगे और कमान संभालेंगे और ज़बरदस्त तरीके से ये जंग जो है वो जारी रहेगी। रेजिस्टेंस जो है वो रुकती नहीं है, बल्कि जब कमांडर्स और लीडर्स वो शहीद होते हैं तो रेजिस्टेंस जो है वो और ज़्यादा मजबूत हो जाती है। तो याहिया सिमर के हवाले से हम देखते हैं कि हमास कब जो है वो स्टेटमेंट जारी करती है। लेकिन मैं यहां पर जो अल जज़ीरा की एक रिपोर्ट आपके सामने रखना चाहता हूं रेजिस्टेंस के हवाले से कि क्या याहिया सिमर के जाने से क्या हमास सरेंडर कर देगी या इसराइल को यहां से फाते हो गया है। यह बिल्कुल वैसे ही है जैसे इस्माइल हानिया को टारगेट किया गया, जैसे हसन नसरुल्लाह को टारगेट किया गया तो एस्केलेशन हुई, इसराइल का नुकसान 2 गुना हो गया और इसराइल ने अपने अंजाम को तेज किया। तो मैं जरा एक रिपोर्ट सिर्फ आपके सामने रखना चाहता हूं, जरा सुनिएगा। द रेजिस्टेंस इज नॉट गोइंग एनीवेयर।
अल जजीरा की रिपोर्ट हम आपके सामने रख रहे हैं कि रेजिस्टेंस कहीं जाने वाली नहीं है। दिस साइकिल ऑफ वायलेंस लाइकली टू कंटिन्यू अंटिल द फंडामेंटल कॉज इज एड्रेस्ड। जब तक बुनियादी जो कॉज है इस तनाज़े का उसको एड्रेस नहीं किया जाता तब तक ये जो साइकिल है वो जारी रहेगा। एंड वी नो वायलेंस ब्रीड्स मोर वायलेंस। अगर वायलेंस होगा तो उससे ज्यादा वायलेंस, मतलब वायलेंस ब्रीड्स मोर वायलेंस। जैसे एक बार इलोन मस्क ने खुद कहा, अब तो वो जरा इजरायली लॉबी के वो बना हुआ है गुलाम, लेकिन उसने खुद कहा कि अगर हमास का एक फाइटर मारा जाएगा तो 10 फाइटर और पैदा हो जाएंगे। अच्छा, दीज आर द जस्ट बेसिक फैक्ट्स। ये बिल्कुल बुनियादी ऐसी चीजें हैं कि हर बंदा इसको समझ सकता है कि यही दुनिया के लॉस हैं। फिर उन्होंने बताया कि थाउजेंड्स ऑफ न्यू मेंबर्स जो है ना हमास ने भर्ती कर लिए, थाउजेंड्स ऑफ न्यू मेंबर्स। सो द रेजिस्टेंस इज नॉट गोइंग एनीवेयर एनी टाइम सून, बिल्कुल कहीं नहीं जाने वाली है, अनलेस द रूट कॉज ऑफ दिस कॉन्फ्लिक्ट आर एड्रेस्ड। और रूट कॉज क्या है? इलीगल ऑक्यूपेशन ऑफ पैलेस्टीनियन लैंड्स। जब तक फलस्तीनियों को उनका हक नहीं मिल जाता, फलस्तीनियों को उनकी सरजमीन, उनका वतन नहीं मिल जाता, ठीक है, उनको आज़ादी नहीं मिल जाती, उनको लिबरेशन नहीं मिल जाती, तब तक ये जो लड़ाई है ये जारी रहेगी और रेजिस्टेंस मौजूद रहेगी और अपना हक लेकर रहेगी। जो इजराइल और अमेरिका और नेटो प्लान बना के बैठे हुए हैं वो होने वाला नहीं है। देयर कैन बी अ पीसफुल रेजोल्यूशन बट अंटिल देन देयर विल बी रेजिस्टेंस। जब तक एक पीसफुल रेजोल्यूशन नहीं हो जाती, जब तक फलस्तीनियों को उनका हक नहीं मिल जाता, तब तक रेजिस्टेंस होगी। रेजिस्टेंस खत्म होने वाली नहीं है। और रेजिस्टेंस का आगाज 7 अक्टूबर से नहीं हुआ है। रेजिस्टेंस का आगाज 1917 से होता है जब बरतानवी फौज यरूशलेम के अंदर दाखिल होती है। इस रेजिस्टेंस का आगाज तब से हो रहा है और तब से लेकर तमाम मगरबी मुल्कों ने और नेटो ने अपनी तमाम पार लगाई है इस कॉलोनियल प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए। अपने तमाम वसाइल यहां पर झोंके हैं, लेकिन वो यहां के लोगों की विल नहीं तोड़ सके। यहां पर याह्या सिंवर जो है वो पैदा होते रहेंगे, ठीक है। यहां पर आप देखें कि जो नया कमांडर आता है वो पहले से ज्यादा अग्रेसिव होता है, ठीक है ना। तो ये इस तरह से चलता है। ये बुनियादी बात आपको समझनी है कि जो नया कमांडर आएगा वो भी कल को शहीद हो जाए, फिर उससे नया आ जाएगा। तो ये सिलसिला जो है वो आज़ादी तक जो है वो चलता रहेगा और आज़ादी की ये फाइनल लड़ाई है जो हम इस वक्त देख रहे हैं। अच्छा, अब यहां पर एक बात तो दूसरी जो आपके साथ कन्वे करना जरूरी है कि इस वाक़ये को मगरबी मुल्क अमेरिका, इजराइल किस तरह से पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहे हैं और यहां पर अब क्या मकारियां चलाई जा रही हैं, इसको वो जरा सीज फायर के साथ दोबारा उन्होंने डिस्कस करना शुरू कर दिया। बाइडन की नेतन्याहू के साथ कॉल हुई है और बाइडन ने सेपरेट स्टेटमेंट के अंदर कहा कि वी विल पुश डबल फॉर सीज फायर। और ब्लिंकन ने कॉल की है सऊदी अरब को, कतर को और बाकी मालिक को, इजिप्ट वगैरह उन सबको। और ब्लिंकन जो है वो अभी विजिट करने जा रहा है अगले 2-3 दिनों के अंदर। मिडल ईस्ट का हंगामी दौरा जो है वो इस वक्त करने जा रहा है। तो जो मुद्दा मैं आपको समझाना चाहता हूं वो ये है कि ये इस तरह से पोर्ट्रे करना चाह रहे हैं इस वाक़ये को कि याह्या सिंवर की शहादत के बाद, अगर वो शहीद हुए तो उनकी तरफ से तो कंफर्म है ना, तो वो इसको इस तरह से पोर्ट्रे करना चाहते हैं कि याह्या सिंवर के शहीद होने के बाद अब सीज फायर का रास्ता खुल गया। जैसे वो ये साबित करना चाहते हैं कि सीज फायर की जो इकलौती रुकावट थी वो याह्या सिंवर थे, तो चूंकि अब वो नहीं है तो इसलिए सीज फायर हो सकता है। अंदाजा करें ना कितनी बार अमेरिका ने वीटो किया, सीज फायर हो सकता था। अमेरिका की सिर्फ एक कॉल से सीज फायर हो सकता था। और जैसे एक्सपर्ट ने लिखा कि फॉर सीज फायर स्टॉप द शिपमेंट नॉट द किलिंग ऑफ याह्या सिंवर, कि सीज फायर के लिए असलिया रोक दो तो सीज फायर हो जाएगा और ना कि याह्या सिंवर की शहादत से ये सीज फायर होना है। और जैसे मैक्रोन ने खुद कहा कि अब असलिया रोकना है तो गजा लेबनान का ये मामला हल होगा, वगरना इसके बगैर हल होने वाला नहीं है। तो यहां पर वो बड़ी मक्कारी के साथ ये पोर्ट्रे करना चाहते हैं, यानी जो कुछ उन्होंने 1 साल के अंदर किया, जितने वीटोस किए, जितने लारे लगाए, 9 विजिट ब्लिंकन ने किए और आज सीज फायर हुआ, कल हुआ, उस सब को पसे पुष्ट डालकर अब वो इस कहानी को इस तरह से मोल्ड करना चाहते हैं कि देखो ये तो याह्या सिंवर का कसूर था और वो सीज फायर नहीं होने दे रहा था, वो दरमियान में रुकावट था, ये फलां फलां, ये हार्ड लाइनर था, ऐसा वैसा। तो अब हमारे पास रास्ता है कि हम सीज फायर करें। और फिर इसमें दूसरा इंपॉर्टेंट पहलू यह है कि इलेक्शन सर के ऊपर आ खड़ा हुआ है। 5 नवंबर को इलेक्शन होने जा रहा है, आज 18 अक्टूबर है। तो बाइडन इंतजामिया जो टोटल डिजास्टर उसने उठाया है, तो अब वो इसको पॉलिटिकल गेन के लिए इस्तेमाल करना चाहती है कि देखो हम तो सीज फायर अब करवा रहे हैं, ये आज सीज फायर हुआ, कल हुआ, तो वो 12 दिन जो है वो इसी तरह गुजारना चाहेंगे कि देखो अब रास्ता खुल गया सीज फायर का। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है।
کوئی سیز فائر یہاں پر نہیں ہونے والا. یہ وہی سائیکل آپ کو دوبارہ نظر آ سکتا ہے کہ یہاں پر ادھر میٹنگز ہو رہی ہیں, ادھر میٹنگز ہو رہی ہیں, تو وہ 12-15 دن ایسے گزارنا چاہیں گے. یہ ان کا پلان جو ہے وہ اس وقت نظر آ رہا ہے. بہرحال اب تو صورتحال بالکل بدل چکی ہے, کیونکہ اسی درمیان ایران کے اوپر بھی حملہ ہونا ہے, اور اسی درمیان جو آج اناؤنسمنٹ حزب اللہ نے کی ہے وہ بالکل ایک نئے فیز کا آغاز ہے, اور حزب اللہ نے ناظرین اناؤنس کر دیا ہے کہ وہ نئے فیز کے اندر جا چکے ہیں. اور یعنی صورتحال اب امریکہ کے ہاتھوں سے بالکل نکلی ہوئی ہے. جیسے ماضی میں آج سے 2 مہینے پہلے 4 مہینے پہلے جس طرح یہ ڈرام بازیاں کرتے رہتے نا, ادھر بیٹھے ہیں ادھر بیٹھے ہیں, جیسے سیز فائر ہو رہا ہے. اب چونکہ ایسکلیشن اتنی زیادہ ہے کہ اس کا کوئی امپیکٹ نہیں پڑے گا. اب مصر میں کوئی میٹنگ ہوگی, قطر میں ہوگی, تو کون توجہ دے گا کہ, اور کروا بھی امریکہ رہا ہے, تو کس کو اعتبار ہے کہ, تو وہ بے معنی باتیں ہیں. بہرحال انہوں نے تو اپنا جو بھی سٹنٹ ہے وہ انہوں نے کھیلنے ہیں, اپنی جو چالیں ہیں انہوں نے چلنی ہیں. لیکن سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ ایکس ریزسٹنس نے اور حزب اللہ نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ نئے فیز کے اندر جا رہے ہیں. حزب اللہ نے آج پریسین گائیڈڈ ویپنز استعمال کر دیے ہیں. حزب اللہ کا جو نمبر 1 ویپن ہے, یعنی اس سے بڑا ویپن ان کے پاس کوئی نہیں ہے, پریسین گائیڈڈ ویپنز. یعنی یہ کسی بھی حساس ترین مقام کو جا کر ہٹ کر سکتے ہیں پریسائزلی, جیسے ایئر فورس جا کر ہٹ کرتی ہے, جیسے F-35 طیارے جا کر ہٹ کرتے ہیں کسی ایک بلڈنگ کو, شہر کے اندر, گاؤں کے اندر, کسی بھی جگہ, کسی بیس کو, مطلب پریسائزلی جا کر ہٹ کر سکتے ہیں. یہ ایئر فورس کی پار ہوتی ہے. تو اس پار کو کمپیٹ کیا حزب اللہ نے, ایران نے میزائل پار کے ساتھ. تو ان میزائلوں میں سب سے بڑا ویپن ان کے پاس کون سا ہے؟ وہ پریسین گائیڈڈ ویپنز. اگر وہ وہاں سے چلائیں تو جو جہاں پر آرمی چیف بیٹھتا ہے, جہاں پر ڈیفنس منسٹری ہے, وہ صرف اس بلڈنگ کو جا کر بھی ہٹ کر سکتے ہیں. مطلب پریسین بالکل اس خاص ٹارگٹ کو لوکیٹ کرتے ہوئے وہ وہاں پر جا کر ٹکرائے گا. تو آج ان کا استعمال, اور جو ہم کہتے ہیں کہ حزب اللہ کی کیا پارز ہیں, تو آج انہوں نے اس کا مظاہرہ بھی مزید کیا ہے. وہ پچھلے 10 دنوں سے کر رہے ہیں, نئے نئے ویپنز دکھا رہے ہیں. تو یہ وہ اصل پار ہے, یا دنیا جو دیکھنا چاہ رہی تھی کہ سب سے جو مطلب زبردست ان کے پاس ایڈوانس ٹیکنالوجی پریسین ویپنز وہ کون سے ہیں, تو انہوں نے آج استعمال شروع کر دیا. اور حزب اللہ نے کہا ہے کہ آنے والے دن بہت مشکل ہونے جا رہے ہیں اسرائیل کے لیے. 7 جو سٹرائکنگ ڈرونز ہیں ان کا استعمال جو ہے وہ بھی حزب اللہ کی جانب سے کر دیا گیا ہے. اور پہلی بار مطلب جو ڈرونز آج استعمال ہوئے ہیں ان کا استعمال پہلی بار ہوا ہے. ماڈرن ڈرونز ان کی جانب سے جو ہے وہ استعمال کیے گئے. تو میں یہ تفصیلات آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پھر جو لیبنان بارڈر پر جس طرح کی صورتحال ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ذرا دیکھیے, حزب اللہ آپریشن روم, نیو فیز آف ایسکلیشن time will show. Based on the directives of the resistance leadership, we announce the transition to a new escalatory phase in the confrontation with the enemy. لیڈرشپ کے احکامات کے اوپر ہم نے نئے فیز کا آغاز کر دیا ہے, نئے ایسکلیٹری فیز کا جو ہے وہ آغاز کر دیا ہے. New phase of the confrontation will be revealed through the developments and events of the coming days. جو آنے والے دن ہیں اس میں آپ کو مزید یہ نظر آئے گا کہ مطلب جو نیا فیز ہم نے آج سے شروع کیا ہے اور پریسین گائیڈڈ ویپنز استعمال کیے ہیں, آنے والے دن اور مشکل ہونے جا رہے ہیں. اور آنے والے دنوں کے اندر بالکل ایک منظر نامہ چینج ہو جائے گا. یہ حزب اللہ اناؤنس کر رہی ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر جو ہم آج اناؤنس کر رہے ہیں وہ ٹوٹلی 100% امپلیمنٹ ہوتا ہوا آپ کو جو ہے وہ نظر آئے گا. اسلامک ریزسٹنس ان لیبنان has intensified confrontation with Israeli occupation forces, causing significant casualties and equipment losses. بہت بھاری نقصان اسرائیلی فوج کا ہو رہا ہے, جانی نقصان, and equipment losses. ان کے ٹینکس, وہیکلز اور باقی equipments ہیں وہ تباہ ہو رہے ہیں, including the destruction of tanks and drones while transitioning to a new escalatory phase. جب overall پہلے بھی نقصان بہت زیادہ ہو رہا ہے, ٹینکس, گاڑیاں اور ان کے فوجی مارے جا رہے ہیں, آفیسرز مارے جا رہے ہیں, زخمی ہو رہے ہیں, اسی درمیان ایک نئے ایسکلیٹری فیز کا بھی آغاز جو ہے وہ آج حزب اللہ نے کر دیا ہے. راکٹ فورس کیریڈ آؤٹ اسٹرائکس یوزنگ ویریس ٹائپس آف میسلز انکلوڈنگ پریسین گائیڈڈ ونس یوز فار دا فرسٹ ٹائم. فار دا فرسٹ ٹائم پریسین گائیڈڈ جو ویپنز ہیں انہوں نے استعمال کیے ہیں. اینڈ ایئر فورس از آلسو کنڈکٹنگ آپریشن یوزنگ ویریس ٹائپ آف اسٹرائک ڈرونز, some of which are being used for the first time. بہت سارے اسٹرائک ڈرونز جو آج استعمال ہوئے ہیں وہ اس جنگ میں پہلی بار جو ہے وہ اتارے گئے ہیں. ایئر فورس continue to target enemy military bases from along the Lebanese borders, reaching deep into occupied Palestine. Along the border جو اسرائیلی پوزیشنز ہیں, جو بیسز ہیں, ان کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے, and deep inside
پیلسٹائن، آکوپائڈ پیلسٹائن، وہاں پر بھی جو اٹیکس ہیں وہ اس وقت کیے جا رہے ہیں۔ ایئر فورس جو لفظ استعمال ہو رہا ہے، جو میزائل فورس ہے یا جو ڈرون فورس ہے، ان کا نام حزب اللہ مطلب ایئر فورس دیا ہوا ہے، کیونکہ ان کا کام ایئر فورس والا ہے کہ کہیں بھی جا کر جو ہے وہ اسٹرائک کرنا۔ پھر اس کے ساتھ حزب اللہ نے یہ بھی بتایا ہے کہ ان کے جو ریکنائسنس جو انٹیلیجنس مشنز ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ جاری ہیں، یعنی گراؤنڈ کے اوپر فضائی حملے اور نیریٹو وار اور پروپیگنڈا اور سائیکولوجیکل مینز اور ٹیکٹکس اس کے ساتھ بھی کنفرنٹ کیا جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ جو انٹیلیجنس مشنز ہیں جس میں ڈرونز بھیجے جاتے ہیں اور وہاں سے فوٹیج حاصل کی جاتی ہے، پھر ان مقامات کو نشانہ بنایا جاتا ہے، وہ مشنز بھی حزب اللہ کے ساتھ ساتھ جاری ہیں۔ تو اتنے فرنٹس کے اوپر بڑے زبردست انداز سے اور بڑے منظم طریقے سے حزب اللہ لڑ رہی ہے، اور جس طرح حماس لڑی ہے یحییٰ سنور کی قیادت میں، اور یہاں جس طرح حزب اللہ لڑ رہی ہے، تو آج تک اسرائیل کے ساتھ اس طرح کی کوئی بیٹل نہیں ہوئی ہے۔ اسرائیل کبھی اس طرح کی بیٹل کے اندر جو ہے وہ انگیج نہیں ہوا، اور اس کو اتنا بھاری نقصان جو ہے وہ کبھی نہیں پہنچایا گیا۔ اچھا، اس کے علاوہ اب آ جاتے ہیں ذرا گراؤنڈ لیول کے اوپر، لیبنان بارڈر کے اوپر اس وقت کیا ہو رہا ہے، کس طرح کی فائٹ وہاں پر جاری ہے، کس طرح کا نقصان اسرائیل کو پہنچایا جا رہا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل والی سائیڈ کے اوپر تو اسٹرکٹ سینسرشپ ہے، تو وہ تو سٹیٹس اپنے بتا نہیں رہے، تو ہمارے لیے اکلوتا سورس حزب اللہ کا بچ جاتا ہے۔ اور چلیں ہم اگر نہ کہیں تو یہ ساری دنیا بھی کہہ رہی ہے کہ حزب اللہ کا جو بھی سورس ہوتا ہے، جو بھی وہ بات کرتے ہیں، وہ کریڈیبل ہوتی ہے، ٹھیک ہے، مطلب ان کی بات کے اوپر 100% یقین کیا جا سکتا ہے۔ ہم تو کر ہی رہے ہیں، لیکن دنیا بھی اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ حزب اللہ کے جو تمام سورسز ہیں وہ کریڈیبل ہیں۔ تو اب حزب اللہ کیا بتا رہی ہے؟ کنفرنٹیشنز ور کنسنٹریٹڈ ان ایسٹرن اینڈ ویسٹرن سیکٹرز۔ کون سے ایسے ایریاز ہیں جہاں پر لڑائی سب سے زیادہ جاری ہے؟ اوڈیسا کا ایریا ہے، رمیش کا ایریا ہے، بلیدہ کا ایریا ہے، مرکبہ کا ایریا ہے، القزوہ کا ایریا ہے، ایت الشب اور رمیہ کا ایریا ہے۔ یہ 5-6 بڑے انہوں نے ایریاز بتائے ہیں جہاں پر سب سے زیادہ ہیویسٹ فائٹ جاری ہے، یعنی باقی پوائنٹس کے اوپر بھی کہیں کہیں اسرائیلی فوج داخل ہو رہی ہے، لڑائی ان کے ساتھ جاری ہے، کوئی 20 پوائنٹس ہیں جہاں پر یہ محاذ کھلا ہوا ہے، لیکن یہ وہ پوائنٹس ہیں جہاں پر ہیویسٹ فائٹ جو ہے وہ جاری ہے، یعنی دن میں 2-2 4-4 مرتبہ اسرائیلی فوج یہاں پر داخل ہونے کی کوشش کرتی ہے، اور یہاں ان سے جو ہے وہ لڑائی جاری ہے۔ ابھی انہوں نے 2 مرکبہ ٹینکس کو تباہ کیا ہے، اور ٹینکس سیٹ ابلیز اینڈ کریوز فیل کیجویلٹیز، وہ ٹینکس جو ہے وہ جل کر راکھ ہو گئے اور کریو جو ہے اس کی کیجویلٹیز ہوئی ہیں۔ 5 گولانی بریگیڈ کے سولجرز کو ابھی مارا گیا ہے فرام کلوز رینج، اور جو 8 ہیں وہ اس وقت زخمی ہیں۔ 5 کو مارا گیا اور 8 جو ہے وہ اس وقت زخمی ہیں۔ یہ ابھی تازہ ترین آپریشن کیا ہے۔ حزب اللہ کے 4 فائٹرز نے یہ اٹیک کیا ہے، حزب اللہ کے 4 فائٹرز آئے، اور گولانی بریگیڈ کا جو ایک پیٹرول یونٹ تھا جو انویڈنگ فورس تھی اس کے اوپر جناب اٹیک کر دیا۔ اس کے علاوہ ناظرین حزب اللہ بتا رہی ہے کہ کس طرح پری پریپیئرڈ جو ایمبوشز ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں اور اسرائیلی فوج کو اس میں پھنسایا جا رہا ہے۔ اکارڈنگ ٹو پری پریپیئرڈ بیٹل فیلڈ پلانس آر فائٹرز ریپیلڈ enemy forces around and within the certain villages by targeting their advancement routes۔ جو بارڈر کے اوپر چند میٹر کے فاصلے کے اوپر ولیجز ہیں وہاں پر جو اسرائیلی فوج آ رہی ہے اس کو ریپیل کیا جا رہا ہے، پیچھے بھگایا جا رہا ہے۔ اینڈ آر فائٹرز لوڈ enemy forces into ambushes along advanced points of confrontation with some border villages۔ ایک تو ان کو ریپیل کیا جا رہا ہے یعنی پیچھے جو ہے وہ بھگایا جا رہا ہے، اور دوسری طرف انہی ولیجز کے اندر جو مختلف گھات ہیں وہ بھی لگائے جا رہے ہیں، اور وہاں پر اسرائیلی فوجیوں کو مارا جا رہا ہے، یعنی کہیں پر ریپیل کیا جا رہا ہے اور وہاں کہیں پر جو ہے ان کو مارا جا رہا ہے۔ اچھا، اسی درمیان آج حزب اللہ نے بہت بڑا انکشاف یہاں پر کیا ہے کہ 500 اسرائیلی فوجی اور ان کے آفیسر جو ہیں ان کی ہلاکتیں اور زخمی وہ ہو چکے ہیں۔ Our fighters have detected the death and wounding of 500 اسرائیلی occupation officers and soldiers۔ یہ بہت بڑا انکشاف ہے جو یہاں پر ہوا ہے۔ حزب اللہ نے اس کو کنفرم کیا ہے، 500 کے قریب کم سے کم ان کی جو کیجویلٹیز ہیں وہ یہاں پر ہو چکی ہیں۔ تو یہ اس طرح سے حزب اللہ فائٹ کر رہی ہے، اور یہ حیران کن ہے، مطلب ایک نان سٹیٹ ایکٹر اور ادھر سے نیٹو فورسز، نان سٹیٹ ایکٹر اور سامنے جو ہے وہ نیٹو فورسز کنفرنٹ کر رہی ہیں، ان کا اسلحہ، ان کی انٹیلیجنس، ساری چیزیں جو ہے وہ استعمال ہو رہی ہیں۔ تو یہ حزب اللہ اس وقت فائٹ کر رہی ہے، فضائی حملے جس طرح سے وہ کر رہے ہیں، زمینی حملے جس طرح سے وہ کر رہے ہیں، اور آج انہوں نے نئے فیز کا اعلان کر دیا۔ تو آنے والے دن بہت امپورٹنٹ ہیں جب آپ دیکھیں کہ آلریڈی تمام فرنٹس کے اوپر اس طرح کی جو فائٹ ہے وہ جاری ہے، جب تمام فرنٹس کے اوپر اس طرح کی ایسکلیشن ہے، تو جب ایران کے اوپر حملہ ہوگا تو اس کے بعد کیا سینیریو بنے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ آنے والے دن برکس کی میٹنگ 22 کو ہونے جا رہی ہے، فیصلہ کن دنیا کے حوالے سے، گلوبل آرڈر کے حوالے سے، اور اسرائیل کا قیام اس گلوبل آرڈر کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔
اور رشیا، چائنا اور ایران اس بات کے اوپر متفق ہیں کہ اسرائیل کی ہیجمنی کا خاتمہ کرنا ہی کرنا ہے. تو یہ چیزیں اس طرح بھی لنک ہو رہی ہیں. اور اس کے علاوہ جو امریکی الیکشن ہے وہ بھی ایک بہت دنیا کے حوالے سے مطلب بہت اہم ہوگا، اور دنیا اس کے پر نظریں رکھی ہوئی ہے کہ اس کے بعد کیا بنتا ہے. تو آنے والے دن بہرحال بہت امپورٹنٹ ہے. اگر ایک ہیڈ لائن آخر میں دیکھیے، اسرائیل کو ڈریگ یو ایس انٹو مڈل ایسٹ کانفلکٹ اٹ سوٹ ٹو اوائڈ. نیوز ویک کا یہ لکھ رہا ہے کہ پوری تیاری ہو چکی ہے اسرائیل کی امریکہ کو اس جنگ کے اندر ڈریگ کرنے کی. ٹھیک ہے، پوری تیاری ہو چکی ہے امریکہ کو اس جنگ کے اندر ڈریگ کرنے کی. تو اگر امریکہ آتا ہے تو یہ 100% جو ہے وہ ایک عالمی جنگ ہوگی. اور یحییٰ سیور نے کہا تھا کہ اگر ہمیں رائٹس نہ ملے تو پھر پورا پلانٹ ایک بڑی جنگ کے لیے تیار ہو جائے. ٹھیک ہے، اگر فلسطین کا تنازع دنیا حل نہیں کرتی. تو یہ اس وقت کے تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.